وظیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے, بہت لاجواب وظیفہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی بہن بھائی ناراض ہے یا جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو یا آپ سے روٹ گیا ہے یا آپ اس کو منانا چاہتے ہو تو پھر یہ وظیفہ آپ لازمن کرو. یہ وظیفہ میری وہ بہنیں اور وہ بھائی بھی کر سکتے ہیں جو جن کی بیوی ناراض ہوں یا جو چاہتے ہیں کہ ہماری بیوی ہم سے بولیں ہم سے بات کریں, تو یہ والا وظیفہ آپ لازمن کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ کو کامیابی اور کامرانی ملے گی. طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے صرف اور صرف آپ نے یا ودود اور یا وہاب یا وہاب یا ودود یا ودود یا وہاب دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں, تو دونوں میں سے ایک طرح پڑھ کر آپ نے صرف اور صرف 1100 مرتبہ اس کی تسبیح نکالنی ہے. یا ودود یا وہاب یا وہاب یا ودود دونوں میں سے ایک طرح آپ پڑھ سکتے ہیں. آپ نے تسبیح نکال کر تو آپ نے جو ہے اپنے خیال میں لا کر اس کی طرف دم کر دینا ہے اور صرف 11 مرتبہ یا ودودو اور 11 مرتبہ جو ہے یا وہاب اگر بھائی حضرات ہیں تو لکھ کر اپنی بازو پہ باندھ لیں. تو جس کو بھی آپ طلب کرنا چاہتے تھے یا جس کے مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا تھا فوراً وہ حاضر ہوگا اور آپ کی رہنمائی کرے گا. انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کیجئے گا, بہت نایاب وظیفہ ہے اور بہت بلند اور باوقار وظیفہ ہے. اور ایک بات یاد رکھیے, گناہ کے لیے یہ وظیفہ بالکل بھی نہیں آپ کریں گے اور نہ ہی گناہ کا کوئی اس قسم کا جو طریقہ اختیار کریں گے جس سے اللہ پاک کی ناراضگی ہو. بہت نایاب وظیفہ ہے, اس کی جتنی بھی آپ قدر کرو گے کم ہے. تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب آپ یہ وظیفہ کرو تو اگر کوئی شخص آپ کے پاس نہیں ہے, وہ آپ سے دور ہے, تو پھر اس کا طریقہ کہ اس کا تصور آپ کر لو گے. اور اگر بیوی ہے گھر میں ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے پڑھ کر یا تو اس کے پر پھونک مار دو یا پھر آپ خوشبو تیار کر لو. ٹھیک ہے, ان دونوں طریقوں سے آپ کر سکتے ہو. اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ضرور آپ کو اللہ کا کامیابی اور کامرانی عطا فرمائیں گے. اور اگر کوئی مسئلہ ہے, کوئی پریشانی ہے, کوئی دکھ تکلیف ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کریں, انشاءاللہ آپ کی مکمل جو ہے مدد کی جائے گی. اور انشاءاللہ آپ جس قسم کی بھی آپ مدد چاہتے ہیں یا جیسے بھی آپ وظائف چاہتے ہیں آپ کے ساتھ ضرور پیش کیے جائیں گے. یہ جو ہے آن لائن قرآن اکیڈمی کا آپ سے وعدہ ہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.